السلام علیکم، یہ ابھی ہم جا رہے ہیں سوابی کی طرف سے. ابھی ہم نے یہ ابھی ہم نے تھوڑے بہت مالٹے وغیرہ کھائے ہیں، ہم نے اپنے ساتھ مالٹے بھی لیے وہ ماموں کے جوڑی میں. موٹر وے بند ہے اور یہ ہم ابھی جی روڈ پہ جا رہے ہیں، لیکن یہاں پہ بہت زیادہ رش ہے. جی روڈ نہیں، ابھی ہم موٹر وے سے نکلے. میرا شہری آج بہت پرسنل ہو رہا ہے. شہری پاکستان آپ نے ماموں سے بھی ریویو لے لیتے. ماموں آپ سنائے، ہم کہاں آ رہے ہیں ابھی، مطلب ہم ابھی تک کیا کر رہے ہیں؟ یہ تو یہ میں آپ سب کو بتاتا ہوں، یہ بات اس طرح تھی نا کہ اوکے ہزارہ موٹر وے میں ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا. اور چاچا ایسا سگریٹ دو گے؟ یہ شیر چھت پہ چڑھے. یہ خدمت حل کرتے ہوئے چاچا 80 سال سے کوئی تنخواہ نہیں کچھ نہیں. میں پال پاکستان پاک پی ڈبلیو ڈی سی این ڈبلیو فوجی آرمی دارالخلافہ اسلام آباد آستانہ خیریہ نقش بدیہ بجتی مدینہ ہوٹل کے سامنے اسلام آباد. 80 سال کا چہرہ بھی کٹ گیا، میں 80 سال کا پیر بھی ہوں. پہلے نے بلایا سب عورت کا چکر. بابو بھیا بابا جی اوریجنل ہے، اس کی میں کاپی ہوں. بابا جی اوریجنل ہے، ادھر نظر ہے لیکن میں اس کی نقل بابا جی. اور یہ بھی ہم چائے پینے بیٹھے ہیں، یہ چائے بہت مزے کی لگ رہی ہے. اور شام بھائی چسکیا لیتے ہوئے شیرا آپ کا کیا خیال ہے شام بھائی کے بارے میں؟ شیرا سے لب ہی ہو گیا جی. شیرا نے بڑے بڑے فنکار کے ساتھ کام کیا ہے، لیکن شیرا اس کی بسیڑی کیسی ہے؟ شیرا اس کے بارے میں کیا بات کرتے ہو؟ ہم تو بھائی والا مثال ہے اپنا. شیرا کو بچے بہت پسند ہیں، خاص کر پی ڈی ایف فائل ہے. یہ وہ بچے جو پیدا ہونے کے بعد والدین کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ اس کا نام کیا سوچے. بس یہ ہمارا شیرا تھا. تو ابھی ہم چائے وغیرہ پیتے ہیں، سوابی جا رہے ہیں. یہ میرے ماموں ہیں، آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ ماتا ہوتا تھا سر اپنا رائے. یہ پرانے زمانے میں پشتوں کے ڈراموں میں ویلن کا کردار کیا کرتے تھے. عزت لوٹتے تھے عزت. دوسرا یہ بندہ ہے جو اس کو پشتوں کے ڈراموں میں لاش کا کام. ایا اگر خواہ کے کرے ہاں وہ کام خراب ہو گئے. تم چیک کرو یار، تم دیکھو یہ بھی کیا ٹائم ہو رہے. چار بھی نہیں بجے، بالکل کوئی نظر ہی نہیں آ رہا. اور ہم سوابی پہنچ چکے ہیں، لیکن دھند بہت بہت زیادہ دھند ہے یار.
یہ کیا ہوگا ہمارا واپسی پر یار چاندنے کے لیے بنے رہی ہے ہمارے ساتھ اس ولاگ میں تنے رہی ہے یہ تو بہت دھند ہے یہاں پر یہ تو کم ہورر ہو گیا یار یہ نا اور یہاں سے بھی یہ گوشت اٹھائیں گے اور چلیں گے ہنڈ وہاں پہ اس کو پکائیں گے تو بہت مزہ آئے گا اور دھند تو بہت زیادہ ہے دھند ہی دھند ہے لوڑا ہی لوڑا ہے یہاں پہ ابھی دیکھتے ہیں چھوٹا گوشت اٹھاتے ہیں اور آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ چھوٹا گوشت کس طرح پکاتے ہیں ٹھیک ہے تو یہ بس تقریباً ہم سوابی ہنڈ میں ہیں اور اب یہ کھانا وغیرہ تیار ہو رہا ہے تو تب تک ہم نے تھوڑا بہت گھوما ہے تھوڑے بہت گھوم لیا ہے ہم نے ابھی میں نے اپنی اردو بھی ٹھیک کر دی ہے یار میری اردو بہت خراب ہو چکی ہے تو ابھی پروگرام تو یہ ہے پروگرام ماشاء اللہ چڑھ چکا ہے یار ابھی ایک اور دکھاتا ہوں اور یہ ابھی پڑے گا پھول بن گئے شیرا بس ہو گیا چڑھ گیا کلاس چل رہی ہے یہ 12 فیل ہے یہ سارے جو ویلے ہوتے ہیں نا جب ایک ساتھ بیٹھتے تو ایسی باتیں کرتے ہیں بل پگے لگ گیا یہ ویلے کبھی پولیٹکس کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں کبھی ایجوکیشن کو ابھی موسم کو لے کے بیٹھ گئے ہیں پالتو لوگ شیرا سر میں ابھی چاچا نے دم سے اٹھایا ہے اس کو یار بڑا ٹیسٹی لگ رہا ہے مزے دار گوشت ابھی ٹیسٹ کر کے آپ کو بتاتے ہیں شیرا شیری ہلے کا شیری تھا ٹرائی کول گوڑ یار اب ماں تو زیادہ ٹرائی کروں گا میں چاہے ریویو بدا اور کم کرا ماشاء اللہ بہترین شیری ہاں یار بہت مزے کا تھا بہت ٹینڈر جوسی قسم کا بنایا ہوا ہے جوسی ہے جیسے
ندمی نارا چکم دا آپ گاک نہیں مہمان ہو دا پکی دا گاک کالے کمر شاہ دے اوٹل داو کمین ڈسپیم کیوئے تا ستا بتا سے ماحول ملاوی گی یہ چاچا ہے یہ یاسر ہے یاسر نا عبدالرعوب کم نوم دے دے یار آپ نے سریا عبدالرعوب دا چاچا نوم دے آپ کا کیا نام ہے محمد یعقوب محمد یعقوب آئیے میرا نام بتائیے تو منو ممزا لے خبر ہے یہ میں ہوں یہ میں ہوں یہ میں تھا چاچا ہے یہ شیر ہے میرا مزیدار شیر تمہارے نام کے ساتھ تمہاری حرکتیں بالکل میچ نہیں کرتی اور یہ اور یہ بند ہو گئے اور یہ پروگرام یہ بھی بند گیا ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور یہ چاچا نے روٹی ڈال دی ٹریڈیشنل روٹی آپ کچھ کہنا چاہتے ہو ماشاء اللہ یار یہ ہمارے ایک مامو ہے جو ابھی آسٹریلیا میں ہوتے ہیں ہزارے والوں کا کہنا ہے دس بندے اور اتنا سا بس بوجھ بنا یہ انہوں نے دل بنا دیے یہ ہمارے ایک مامو آسٹریلیا میں ہوتے ہیں ان کو بہت مس کر رہے ہیں خاص کر ہمارے شیرا شیری ان سے لو بھی ہو گیا آسٹریلیا میں ہوتے آسٹریلیا میں پائے جاتے آسٹریلیا میں پائے جاتے یہ آگے ہمارے کاریگر ایک اور روٹی ڈالتے ہوئے کیا مزیدار روٹی ڈالتا ہے آگے آگے مال آ گیا بھائی مال آ گیا مال آ گیا عزیز خان یار سبحان اللہ الحمد للہ بھائی یہ پوزیشن ہے یار پوزیشن دے یار ماشاء اللہ یہ ابھی ہمارا کھانا آ چکا ہے چھوٹا گوشت ہے یہ سسٹم سسٹم ہینگ ہو گیا ابھی ہم نے کھانا کھا لیا تو یہ ابھی بھائی اس بھائی نے یار پیار محبت سے کعوا پیش کیا ہے ان سب بھائیوں کی یہ لوسریا تو یہ یار لیکن آج کا دن بہت عجیب ہے میرا ایک دوست تھا دبئی جا رہا تھا تو اس دن بھی اس کی فلائٹ کینسل ہو گئی تو ابھی کال آئی کہ یار تو یہ آپ نے سن لیا شیرا کی شیرا کے کیا تاثرات ہیں یہ ہمارے مامو انہوں نے دبئی میں شیخ کے ساتھ کام کیا ہے 14 سال شیخ کے ساتھ گزارے ان کو ابھی دبئی سے نفرت ہے ابھی یہ پاکستان میں بیٹھ کے ڈالر کما رہے ہیں مزے میں اور ان لوگوں پر بھی ہو جو ادھر جاتے ہیں تو چلے یہ باتیں تو ہوتی رہیں گی نا تو دوسری بات یہ ہے کہ ابھی ہم جو سا ہے اس کو پک کریں گے ابتباد سے اور ابھی میں ہوں سوابی تو ابھی ادھر جانا پڑے گا اس کو پک کرنا پڑے گا اسلام آباد میں اس کو چھوڑنا پڑے گا اس کے اس پہ لات مار کے جو سے شیرا شیرا ہے نا ہمارے پاس شیری ہے گاڑی ہے ہمارے پاس گاڑی ہے ہمارے پاس لیکن شیری ہے نا شیری ہماری ہیلپ کرے گا ہمارے پاس سائیکل نہیں اور بات کرتے ہو پک کی سائیکل کا اسے یہ چلا بھی نہیں سکتا اے کنیا میں پرسنل کیے گئے ابھی ہم یہاں سے بس رخصت لے رہے ہیں شیرا چلے گاڑی سٹارٹ کرے آج اس گاڑی میں جائیں گے موبائل صحیح تو بھیا منانا
سيد استاذ صاحب السلام عليكم الله پناہ خدا مل چا یار ابھی جاتے ہیں اسلام آباد تو ابھی چلتے ہیں یار بہت زیادہ ٹھنڈ ہے گھسو یار یہ صورتحال ہے اب دیکھ رہے ہو فوگ وغیرہ بالکل کچھ نہیں نظر آ رہا یہ بہت زیادہ دھند ہے وہ گاڑی کچھ نظر ہی نہیں آ رہا کازا بہت زیادہ دھند ہے یار یہ دیکھیں بھائی جان یہ گاڑی نیچے چلی گئی ہے ہمارے ماموں آپ ابھی کچھ کہنا چاہیں گے یہ ہمارے ماموں بہت بڑا حادثہ ہو گیا یہ بہت پیچھے بہت بڑا حادثہ ہو گیا اور یہ میں پہنچ چکا ہوں اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور یہ بندہ تھا جس کو میں نے اس نے مجھے اٹھایا اصل میں اور اس کو بھی یہاں پہ ڈراپ کیا ہے یہ بےچارا دل میں پھنسا ہوا تو شکر ہے کہ ہم نے اٹھا لیا اس کو نہیں تو مر جاتا یہ بکری کا بچہ بکری کا بچہ میں بکری کا بچہ شکل سے تو یہ ہاتھی کا بچہ لگتا ہے جراف کا بچہ ہے اور یہ گینڈا ابھی یہ آگے ہیں waiting for the time to check in and then he will hit the plan aap log rok chho bhai change kiya kamal chho bhai aur part show re ma da pata ha jadal lunga land jo kar aap charge show ha is it cancel but is wait a cancel ho gayi hai yaar now rok chho karane ka بس ابھی یہ جا رہا ہے یار جس کا انتظار تھا انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئی ویسے بھی ہم تو بھاگ رہے ہیں بھاگنے میں کامیاب بھائی ڈیڑھ مزہ لگا لاسٹ ملا کو جڑا رہ جی خوب جڑا پاکستان نہ دادا چلو بھائی بھائی اور یہ چلا گیا اور اس کے ساتھ ہمارے بلاگ ختم ہو گیا ابھی ہم جائیں گے ایبٹ آباد سبسکرائب ٹو مائی چینل